آئیے حضرات پھر شاعری کی طرف ہم لوٹتے ہیں اور گزارش کرتے ہیں جناب عاصم کاکوروی صاحب سے ایک اچھی سی غزل کے لیے، ایک لہجے کی انفرادیت کے لیے جناب عاصم کاکوروی سے گزارش کی جا رہی ہے، وہ تشریف لائیں، آپ ان کا کلام سماعت فرمائیں اور اس ماحول کو برقرار رکھیں حضرات۔ آپ کی جیسے جیسی فرمائشیں ہوں گی ہم انشاءاللہ پیش کریں گے۔ عاصم کاکوروی مائک پر ہیں۔ دل سے ساری نفرتوں کو دور ہونا چاہیے، دل سے ساری نفرتوں کو دور ہونا چاہیے، تجھ کو میری لاش کا کافور ہونا چاہیے۔ بہت اچھا، واہ۔ دل سے ساری نفرتوں کو دور ہونا چاہیے، تجھ کو میری لاش کا کافور ہونا چاہیے۔ دوستو آپ کے مطلب کی بات کر رہا ہوں، تھوڑا سا جڑ جائیے میرے ساتھ کہ زمانے کے مراسم سے جدا کر کے دکھاؤں گا، زمانے کے مراسم سے جدا کر کے دکھاؤں گا، میں اپنے عشق کا تجھ کو خدا کر کے دکھاؤں گا۔ جگہ ہیں آپ ماشاءاللہ۔ زمانے کے مراسم سے جدا کر کے دکھاؤں گا، میں اپنے عشق کا تجھ کو خدا کر کے دکھاؤں گا۔ بہت اچھا۔ اور اقبال اور غالب نے کہا تھا کہ ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے، ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے، بہت نکلے میرے ارمان لیکن پھر بھی کم نکلے، نکلنا خلد سے آدم کا سنتے آئے ہیں لیکن بہت بے آبرو ہو کر تیرے کوچے سے ہم نکلے۔ دوستو میں غالب کے نظریات سے اختلاف نہیں کرتا، کیونکہ میں حضرت غالب کہتا ہوں، میری بساط نہیں کہ میں ان کے نقش پا تک پہنچوں، لیکن میں نے یہ کہا کہ تنک بازی میں ہم فرہاد و مجنوں سے نہ کم نکلے، تنک بازی میں ہم فرہاد و مجنوں سے نہ کم نکلے، یہاں کس کو تمنا تھی کہ تیرے در پہ دم نکلے، جو ہم ہوتے چچا غالب تو یوں کہتے ہوئے آتے، تجھے اپنا بنا کر ہی تیرے کوچے سے ہم نکلے۔ بہت اچھا ہے، واہ، بہت اچھا۔ دوستو میں پچھلی بار اس مشاعرے میں آیا تھا، بہت چھوٹے سے پنڈال میں اس مشاعرے کا انعقاد ہوا تھا اور بہت خوبصورت مشاعرہ رات بھر چلا تھا۔ میں جب سے پورے سال جہاں جہاں جاتا رہا، ادبی لوگوں سے ملتا رہا، میں سندیلے والوں کی تعریف کرتا رہا، آپ کے جذبات کو لوگوں کو بتاتا رہا، قدر کرتا رہا۔ بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں کہ اردو کا مستقبل تابناک نہیں ہے بلکہ اردو ختم ہو جائے گی، لیکن یہ ہزاروں کا جم غفیر دیکھنے کے بعد مجھے یہ احساس ہوتا ہے کہ حکومت اگر اس اردو کو مٹانا بھی چاہے تو اردو مٹ نہیں سکتی، کیونکہ کسی نے کہا تھا کہ مسلمان سکھ نہ ہندو بولتا ہے، مسلمان سکھ نہ ہندو بولتا ہے، سروں پر چڑھ کے جادو بولتا ہے، ابھی تہذیب زندہ ہے ہماری، ابھی یہ شہر اردو بولتا ہے۔ بہت اچھے، شعر پڑھتا ہوں کہ کرے جو دیش پر حملہ انہیں آزاد کہتے ہو۔ دوستو شامل ہو لیجئے گا، اگر میں نے آپ کے دل کی بات کہہ دی ہو تو آپ کی دعائیں ملنی چاہیے۔ کرے جو دیش پر حملہ انہیں آزاد کہتے ہو، جو نفرت کے ہیں شیدائی انہیں آباد کہتے ہو۔ کیا بات۔ کرے جو دیش پر حملہ انہیں آزاد کہتے ہو، جو نفرت کے ہیں شیدائی انہیں آباد کہتے ہو۔ تیرا یہ کیسا مذہب ہے، تیرا یہ کیسا فتویٰ ہے کہ اردو بولنے والوں کو آتنکواد کہتے ہو۔ بہت شکریہ۔ کرے جو دیش پر حملہ انہیں آزاد کہتے ہو، جو نفرت کے ہیں شیدائی انہیں آباد کہتے ہو۔ تیرا یہ کیسا مذہب ہے، تیرا یہ کیسا فتویٰ ہے کہ اردو بولنے والوں کو آتنکواد کہتے ہو۔ نہ جوڑو تار حملوں کے میاں ایمان والوں سے، نہ جوڑو تار حملوں کے میاں ایمان والوں سے، جو ہے ایمان والا وہ فسادی ہو نہیں سکتا۔ نہ جوڑو تار حملے کے میاں ایمان والوں سے، جو ہے ایمان والا وہ فسادی ہو نہیں سکتا۔ کرے حملہ جو بچوں پر، بڑے بوڑھوں کو جو مارے، سبھی کچھ ہو وہ سکتا ہے جہادی ہو نہیں سکتا۔ بہت اچھا۔ اور یہ شعر پڑھتا ہوں کہ ضرورت پڑنے پہ یارو تمہیں قربان کر دیں گے۔ عاصم میاں وقت بہت کم ہے ہمارے پاس۔ ضرورت پڑنے پہ یارو
تمہیں قربان کر دیں گے، جسے تم خاک کہتے ہو اسے بھگوان کر دیں گے۔ ضرورت پڑنے پہ یارو تمہیں قربان کر دیں گے، جسے تم خاک کہتے ہو اسے بھگوان کر دیں گے۔ سیاسی ان خداؤں سے ہمیشہ بچ کے تم رہنا، اپاہج کر کے پیروں سے یہ رکشے دان کر دیں گے۔ بہت شکریہ دوستو۔ بس اختصار سے کام لیں، ذرا اختصار سے کام لیں، جی جی فہرست بہت طویل ہے، 2 شعر آپ سنا کے بس۔ دوستو ایک نظم ہے، بس میں اسے پڑھ کے اجازت چاہوں گا کہ کشمیریوں کی فریاد اگر آپ کے دل کو چھو جائے، اگر میں نے سچ کہہ دیا ہو تو دعاؤں سے نواز دیجئے گا اور جدا کریے گا کہ کہاں تجھ سے ملالے مجنوں فرہاد کہتا ہوں، کہاں تجھ سے ملالے مجنوں فرہاد کہتا ہوں، جو گزری ہے میرے دل پر وہی روداد کہتا ہوں۔ بہت اچھا۔ کہاں تجھ سے ملالے مجنوں فرہاد کہتا ہوں، جو گزری ہے میرے دل پر وہی روداد کہتا ہوں، جسے کشمیر کہتے ہیں کبھی جنت نشاں تھا یہ، کبھی تو کہکشاں تھا یہ، کبھی فخر جہاں تھا یہ، ہمیں تو سانس لینا بھی یہاں دشوار لگتا ہے، جسے ہم پھول کہتے تھے وہی اب خار لگتا ہے۔ ہمیں تو سانس لینا بھی یہاں دشوار لگتا ہے، جسے ہم پھول کہتے تھے وہی اب خار لگتا ہے، ہمارے ہی لہو سے اب تو دریا میں روانی ہے، مصائب رنج مشکل سے بھری یہ زندگانی ہے، ہمارے نوجوانوں میں بلندی کو جو پاتا ہے تو آتنکی کے زمرے میں اسے بھی ڈالا جاتا ہے، نہ جانے کتنے سالوں میں اسے انصاف ملتا ہے، جوانی ختم ہوتی ہے تو کاغذ صاف ملتا ہے۔ ہمارے نوجوانوں میں بلندی کو جو پاتا ہے تو آتنکی کے زمرے میں اسے پھر ڈالا جاتا ہے، نہ جانے کتنے سالوں میں اسے انصاف ملتا ہے، جوانی ختم ہوتی ہے تو کاغذ صاف ملتا ہے۔ سیاست کی غلاظت نے ہمیں بیکار کر ڈالا، ہماری زندگانی کو بہت دشوار کر ڈالا، فلک کے سائے میں یارو گھنونا کھیل ہوتا ہے، مہکتے پھول سے بچوں کا سایہ چھینا جاتا ہے، ہماری ان نگاہوں نے عجب منظر بھی دیکھے ہیں، نہ جانے کتنی گردن پر رواں خنجر بھی دیکھے ہیں، یہی پر بس نہیں ہوتا، گل و گلفام ملتا ہے، قلم کرتا ہے جو سر کو اسے انعام ملتا ہے۔